أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى: قل كل يعمل على شاكلته. وقال جل وعلا: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. قابل احترام صدر مجلس، محترم علماء کرام، ذمہ داران جمعیت، میرے محترم دینی بھائیوں اور قابل احترام ماں اور بہنوں، جیسا کہ پچھلی کئی تقریروں میں آپ نے سنا کہ نہ صرف ملک کے بلکہ عالمی حالات اچھے نہیں ہیں، خاص طور سے مسلمانوں کے تناظر میں ان حالات کو دیکھا جائے تو اس بات کی سچائی میں اور زیادہ تاکید پیدا ہو جاتی ہے. لیکن بات یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے اس دنیا کو دار الامتحان اور دار الابتلاء بنایا ہے، اور امتحان اور ابتلاء کا تقاضا ہے کہ اچھے کو اچھائی کا اور برے کو برائی کا موقع دیا جائے، اور اس کے نتیجے میں دنیا میں فتنے، مصیبتیں، ظلم و زیادتی اور اسی طرح سے کامیابی ناکامی کے معاملات پیش آتے ہیں. دنیا میں انسان پر مختلف حالات کے ڈالنے کا ذکر خود قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے، کبھی جان و مال کے اعتبار سے، صحت کے اعتبار سے، معاش کے اعتبار سے، یا اسی طرح سے سماجی اور سیاسی حالات کے اعتبار سے، کبھی دعوتی تناظر میں اور کبھی مسلمانوں کی اجتماعی تنظیمی معاملات میں مسلمانوں پر پریشانیاں آئیں گی. آپ اور ہم سب مل کر ان پریشانیوں کو روک نہیں سکتے، ایک کے بعد ایک حالات آتے رہتے ہیں، کیونکہ اللہ رب العالمین نے فرمایا: وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً، اور ہم تم کو آزماتے ہیں شر اور خیر، برائی اور بھلائی، تکلیف راحت، شر اور خیر کے ذریعے سے ہم تم کو آزماتے رہتے ہیں امتحان کے طور پر. وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ، اور پلٹ کے پھر تم کو ہماری پاس آنا ہے. اس آیت سے بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ رب العالمین کی طرف سے حالات دنیا میں بدلتے رہتے ہیں، کبھی اچھے حالات آتے ہیں، کبھی برے حالات آتے ہیں. ہم حالات کو نہیں بدل سکتے ہیں، لیکن ان حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے، ان حالات میں صحیح قدم اٹھانے کے لیے ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہماری سوچ اور ہمارے دل کا جذبہ صحیح ہو، ہمارے اندر حوصلہ ہو، اور ہمارے قلوب میں جو ترکیب ہو، جو حل ہو، وہ شریعت کے مطابق ہو. حالات آج دیکھیے، نہ صرف سیاسی حالات خراب ہیں بلکہ معاشی حالات بھی خراب ہیں، صرف مسلمانوں کے لیے نہیں بلکہ سارے ملک کے معاشی حالات خراب ہیں. کل ہی کسی نے بھیجا ایک میسج، 500 یا 5000 معلوم نہیں کمپنیاں بند ہو گئیں. معاشی اعتبار سے ملک کا معاملہ بہت ہی بگاڑ اور زوال کی طرف جا رہا ہے، اسی طرح سے سیاسی حالات بگڑ رہے ہیں، نہ صرف فرد کے، نہ صرف مسلمانوں کے بلکہ دوسروں کے لیے بھی مسائل پیدا ہو رہے ہیں. یہ حالات آتے رہیں گے، ماضی میں آتے رہے ہیں، لیکن یاد رکھیں یہ حالات چاہے انفرادی ہوں یا اجتماعی ہوں،
ان حالات میں صحیح قدم اٹھانا اور اپنے آپ کو سنبھال کے رکھنا یہ سب سے بڑی بات ہے. حالات آتے ہیں، برے حالات آتے ہیں، یا تو یہ حالات ایک انسان کو، برے حالات یا تو انسان کو کمال کی طرف لے جاتے ہیں یا پھر زوال کی طرف لے جاتے ہیں. برے حالات جب انسان پر آتے ہیں تو، یا کسی نے کہا ہے کہ جب برے حالات انسان پر آتے ہیں تو آدمی یا تو نکھرتا ہے یا پھر بکھرتا ہے. آدمی یا تو بکھر جاتا ہے یا پھر ان حالات میں نکھر جاتا ہے. کوئی آدمی ہے جو برے حالات آتے ہیں، معاشی مسائل آتے ہیں، خاندانی مسائل آتے ہیں، سماجی مسائل آتے ہیں، سیاسی مسائل آتے ہیں، بگاڑ اور زوال کی طرف چلا جاتا ہے، برباد ہو جاتا ہے. لیکن کوئی دوسرا آدمی دنیا کے کسی دوسرے کونے میں ہوتا ہے، وہی حالات اس پر بھی آتے ہیں، لیکن وہ آدمی ان حالات میں جمع رہتا ہے اور ہمت اور حوصلے سے اس آندھی طوفان میں کھڑا رہتا ہے اور وہ کرتا ہے جو کرنا چاہیے، صحیح قدم اٹھاتا ہے اور وہ حالات اس کے لیے ترقی کا ذریعہ بن جاتے ہیں. آپ دیکھیے، اگر ہوا نہ ہو تو پتنگ نہیں اوپر جا سکتی ہے. بعض لوگوں نے کہا کہ پتنگ کے اوپر جانے کے لیے ضروری ہے کہ اس کے لیے مخالف ہوا ہو. تو بعض اوقات برے حالات بھی انسانوں کے لیے، قوموں کے لیے ترقی اور عروج کا ذریعہ بنتے ہیں. شرط یہ ہے کہ ان کے اندر حوصلہ ہو، ان کے پاس اندر والی طاقت ہو. اگر اندر حوصلہ نہ ہو، اگر اندر امید نہ ہو، تو پھر برے حالات بلکہ اچھے حالات میں بھی آدمی کچھ نہیں کر پاتا ہے. دیکھیے، وسائل کامیابی کے لیے، عروج کے لیے، استحکام کے لیے ضروری ہیں، لیکن وسائل باہر کی وسائل سے زیادہ اندر کے وسائل زیادہ اہم ہوتے ہیں. اچھے سے اچھا اگر گاڑی کسی کو دے دی جائے اور چلانے والے کو اپنے پہ اعتماد نہ ہو، گھبراہٹ میں ہو، تو وہ آدمی نہیں ہونے والا ایکسیڈنٹ بھی کر دے گا. گاڑی بہت اچھی ہے، چلانے والے کو اس کے اندر ہمت نہیں ہے. اچھے سے اچھی مشینری ہے دوا خانے میں، سارے آلات موجود ہیں آپریشن کے، ڈاکٹر کا ہاتھ کانپ رہا ہے، معلوم نہیں کیا ہوتا، آپریشن کامیاب ہوگا کہ ناکام. ایسا ڈاکٹر نقصان کرے گا، فائدہ نہیں. معلوم یہ ہوا کہ اندر کا حوصلہ ایک بہت بڑی چیز ہوتی ہے، خارجی وسائل ثانوی حیثیت رکھتے ہیں، سیکنڈری چیز ہے، وہ بات کی چیز ہے. بلکہ بعض اوقات بااصول قوم اگر حوصلے کے ساتھ صحیح اقدامات کریں تو وسائل کی قلت کے باوجود بھی وہ ترقی کرتی ہے. اس کی مثال اگر آپ کو دیکھنا ہو تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کو آپ دیکھیں، کیا وسائل ان کے پاس تھے. ان کے پاس وسائل کم تھے لیکن ان کے اندر کی طاقت ان کے پاس زیادہ تھی. ان کی سوچ صحیح تھی، ان کی سوچ صحیح تھی، ان کے اصول صحیح تھے، ان کا یقین مضبوط تھا، ان کا توکل اللہ کی ذات پر تھا. ان کے اندر کی طاقت باہر کی مخالفت کے مقابلے میں ان کے لیے ایک ہمت بن گئی اور ان کے قائم رہنے کے لیے، ٹکاؤ بننے کے لیے بہت بڑی طاقت بن گئی. اندر کی طاقت، باہر کی نہیں. باہر کے وسائل کبھی ہوتے ہیں، کبھی نہیں بھی ہوتے ہیں، لیکن انسان اگر اندر سے مضبوط ہو، اس کی سوچ اگر صحیح ہو، تو ایسا انسان کامیاب ہوتا ہے. پھر چاہے وہ مسائل فائنینشیل ہوں، چاہے وہ مسائل میڈیکل ہوں، چاہے وہ مسائل پولیٹیکل ہوں، چاہے وہ مسائل سوشل ہوں، دعوتی معاملات ہوں، یا انفرادی ہوں، اجتماعی ہوں، اگر انسان کے پاس اس کی سوچ صحیح ہو تو بعض اوقات وہ تاریکی میں بھی نور دیکھتا ہے. اللہ تعالیٰ اس کو اندھیرے میں راستہ بتاتا ہے. کیوں؟ اس کے پاس اندر کی روشنی ہے. باہر کی روشنی ہے، آنکھ بند ہے، تو باہر کی روشنی فائدہ دیتی نہیں. لیکن اگر اندر کی روشنی انسان کے پاس ہے تو اللہ رب العالمین اندھیروں میں سے اس کو اجالے میں لے کر آتا ہے. یہ دین اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہے. ہم کو دنیا میں کچھ بھی نہ ملے، لیکن اللہ نے جو دین دیا ہے، یہ جو ایمان دیا ہے، قرآن دیا ہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا رسول اور نبی ہم کو دیا ہے، اور اسلام جیسا دین ہم کو دیا ہے، اس ساری نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت ہے. قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا وخیر مما یجمعون.
اے نبی آپ کہیے قل بفضل اللہ و برحمتہ، ایمان والوں کو یہ سارا جو دین ملا ہے، یہ جو قرآن ملا ہے، یہ اللہ کا فضل ہے، اس کی رحمت کا اظہار ہے، یہ اللہ کی رحمت سے تم کو ملا ہے۔ فبذلک فلیفرحوا، ایمان والوں کو چاہیے کہ وہ اس بنیاد پر خوش ہو جائیں، اس قرآن کو پا کر، اس دین کو پا کر وہ خوش ہو جائیں۔ وخیر مما یجمعون، یہ قرآن، یہ اسلام ان تمام نعمتوں سے بہتر ہے، ان تمام خزانوں سے بہتر ہے جن کے جمع کرنے میں لوگ لگے ہوئے ہیں۔ لوگوں کے پاس حکومتیں ہیں، لوگوں کے پاس مال ہے، ان کے پاس سیاست ہے، ان کے پاس سب کچھ ہے، ان کے پاس ہاں سارے معاملات ہیں، مسلمانوں کے پاس کیا ہے؟ مسلمانوں کے پاس اللہ ہے، مسلمانوں کے پاس قرآن ہے، مسلمانوں کے پاس زندگی گزارنے کا صحیح راستہ ہے، مسلمانوں کے پاس وہ علم ہے جس کے بغیر انسان کو سکون نہیں مل سکتا ہے، مسلمانوں کے پاس وہ دین ہے جس کے بغیر نہ انسان دنیا میں کامیاب ہو سکتا ہے نہ آخرت میں، مسلمانوں کے پاس جنت کی چابی ہے، مسلمانوں کے پاس جو چیز ہے وہ بہت بڑی نعمت ہے۔ آدمی بعض اوقات ٹیلی ویژن چینل، ایک چینل لگائیں، دوسرا، تیسرا، تینوں چینل مل کے اس کا ذہن خراب کرتے، راتوں کی نیند خراب کر رہے ہیں، اس کی تجارتیں خراب کر رہے ہیں، اس کا ذہن خراب کر رہے ہیں، بیوی بچوں سے اس کے تعلقات خراب کر رہے ہیں، سارا غصہ اس کے ذہنوں میں جمع، ذہن میں جمع ہو رہا ہے۔ عام طور سے مسلمان بلا شبہ برے حالات ہیں، اس میں کوئی یعنی شک نہیں ہے، لیکن برے حالات اگر ہم کو برا بناتے ہیں تو یہ بیوقوفی ناکامی پر ناکامی، اگر برے حالات ہمارے دل کی دنیا کو تباہ کر دیتے ہیں، ہمارا چین و سکون غارت کر دیتے ہیں، ہماری گھریلو زندگی، مسجد کی زندگی، تجارت کی زندگی، ہماری معاشرتی زندگی کو تباہ کر دیتے ہیں، ہم سوچنے سمجھنے اور صحیح قدم اٹھانے کے لائق نہیں رہتے ہیں، تو ناکامی پر ناکامی ہے، جو راستہ کامیابی کا تھا وہ ہم نے خود بند کر دیا۔ ان حالات میں سب سے بہتر چیز یہ ہوتی ہے، چاہے کسی بھی قسم کے حالات ہوں، کہ انسان اپنے آپ کو سنبھالے۔ اللہ نے فرمایا قل کل یعمل علی شاکلتہ، اے نبی آپ کہیے کہ ہر ایک اپنے شاکلہ کے مطابق عمل کرتا ہے۔ اس آیت کی تفسیر میں مجاہد رحم اللہ فرماتے ہیں کہ علی حدتہ و طبیعتہ، بعض نے کہا علی نیتہ، کہ ہر ایک اپنی نیت کے مطابق، ہر ایک اپنی طبیعت اور اپنے مزاج کے مطابق عمل کرتا ہے۔ انسان کا جیسا مزاج ہے، جیسے اس کی سوچ ہے، اس کی زندگی میں اعمال اور اقدامات ویسے آتے ہیں، اس کی کوششیں اس رخ پر جاتی ہیں، وہ جیسا دیکھتا ہے ویسا کرتا ہے، اس کے ارادے جیسے ہوتے ہیں اس کے اعمال ایسے ہوتے ہیں۔ انما الاعمال بالنیات، ہم اپنی سوچ کو صحیح کر لیں، حالات کو بدلنے میں یہ سوچ اور یہ حوصلہ ہمارے کام آتا ہے۔ آج بہت سارے لوگ دنیا میں وہ ناامید ہو جاتے ہیں، بہت سارے لوگ ناامید ہو کے خودکشی کر لیتے ہیں، یا تو پست ہمتی کی طرف چلا جاتا ہے آدمی، یا پھر فرسٹریٹ ہو کر فسادات کرتا ہے۔ انسان کو چاہیے کہ برے حالات میں وہ اپنے آپ کو سنبھالے، وہ اپنی سوچ صحیح رکھے، وہ تاریکی میں بھی نور کے لیے راستے نکالے، وہ مصیبتوں میں سے نکلنے کے راستے تلاش کرے۔ اور اس کے لیے سب سے بہترین نمونہ ہمارے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہے۔ آپ اکیلے عرب کے صحرا میں کھڑے ہوئے، آپ کی آواز بالکل نامانوس تھی، آپ نے لوگوں کو پکارا، آپ کے رشتہ داروں نے آپ کو پتھر مارے، آپ کے رشتہ داروں نے آپ کو پتھر مارے، پہلا پتھر اٹھا کے مارا ابو لہب نے، آپ کے رشتہ داروں نے آپ کا ساتھ نہیں دیا، آپ کی بے عزتی کی گئی، آپ کے لیے دعوت میں رکاوٹیں پیدا کی گئی، آپ کو مجنون، شاعر، جھوٹا، دیوانہ اور کیا کچھ نہیں کہا گیا، آپ کے سر پہ مٹی ڈالی گئی، آپ کے خلاف سازشیں کی گئیں، آپ کو اتنا مجبور کر دیا کہ آپ مکہ چھوڑ کے مدینہ ہجرت کر کے چلے جائیں، آپ کے صحابہ کو اتنا مجبور کر دیا کہ وہ حبشہ چلے جائیں، مدینہ چلے جائیں۔ حالات ایسے ہوئے، بگڑے، مصیبت کے بعد مصیبت، صحابہ کو ہاں راستوں میں گھسیٹنا، باندھ کے رسی سے ان کی پٹائی کرنا، ان کے سینے پر، پیٹ پر سل رکھ دینا، یہاں تک کہ خواتین کو بھی قتل کر دینا، کیا نہیں کیا ان لوگوں نے، کیا۔ حالات برے سے برے ہوتے چلے گئے، مذاق سازشوں کی پر، اور سازشیں کھلم کھلا ظلم و زیادتی کے اندر تبدیل ہو گئی۔ آپ نے سب اپنی آنکھوں سے دیکھا، صحابہ نے اس کو دیکھا، حالات نہیں بدلے، بدلے۔
حالات بدلیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ ان حالات میں جمے رہے، اللہ سے نا امید نہیں ہوئے، اللہ سے نا امید نہیں ہوئی کہ کیا اللہ ہم دین کے لیے کھڑے ہو گئے، دین کا کام کر رہے ہیں، ہم ایمان لے آئے، یہ کیا ہمارے ساتھ ہو رہا ہے؟ انسان چاہتا ہے کہ صبر سے، صبر کے مرحلے سے گزرے بغیر نصرت کے مرحلے کو پائے. وَعَلَمْ أَنَّ النَّصْرَ مَعَ الصَّبْرِ إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ کی مدد صبر کے ساتھ ہے. صبر کے مرحلے کو ہم پار کیے بغیر نصرت کے مرحلے میں نہیں جا سکتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان حالات میں صبر کیا. صبر کا مطلب کیا ہے؟ حق پر جمے رہنا. صبر کی یہ اصل معنی ہے، ساری تکلیفیں برداشت کرنا، حق کو نہیں چھوڑنا. آپ حق پر جمے رہے، آپ نے دین کو نہیں چھوڑا، آپ نے دعوت کو نہیں چھوڑا، آپ نے اپنے مقصد کو نہیں چھوڑا. لالچ دی گئی، دھمکی دی گئی، مارا گیا، پیٹا گیا، ہر اعتبار سے آپ کو ستایا گیا، نہیں چھوڑا اس مقصد کو جس پر آپ تھے. کون سی طاقت تھی وہ؟ فوج تھی آپ کے پاس، بہت پیسہ تھا آپ کے پاس، آپ کے لیے پہلے دن سے فرشتے نازل ہو گئے مدد کے لیے، حفاظت کے لیے؟ نہیں، وہ اندر کی ایمان کی طاقت تھی. ایمان کی طاقت، امید کی طاقت، اور اللہ پر، اللہ رب العالمین پر توکل، یہ ایسی طاقت ہے کہ انسان وسائل کی محرومی کے باوجود ان لوگوں کے مقابلے میں ٹکتا ہے جن کے پاس سارے وسائل ہیں. اندر کی طاقت ہونا چاہیے، اس کی نگاہ اللہ کی ذات پر ہونا چاہیے، جہاں سارے لوگ اپنی ترکیب، اپنی سازش، اپنے وسائل سب پہ دھیان دے رہے ہوں، ہمارے پاس سب کچھ ہے. اس وقت میں مومن کا دل یہ کہہ رہا کہ نہیں، اللہ ہمارے ساتھ ہے. لا تحزن ان اللہ معنا. وہی بات جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے کہی تھی، غم مت کرو، غم مت کرو، لا تحزن ان اللہ معنا، اللہ ہمارے ساتھ ہے. ان کے پاس سب کچھ ہوا تو کیا ہوا؟ افراد کی کثرت، اسباب کی کثرت، سب ان کے پاس ہے، ٹھیک ہے، لیکن ہمارے ساتھ کیا ہے؟ ہمارے ساتھ وہ ہے جو حکم دے دے تو اس کا حکم کیا ہے؟ قلنا یا نار کونی بردن وسلاما علی ابراہیم. ساری ٹیکنالوجی کون استعمال کیا؟ نمرود اور ابراہیم علیہ السلام کی قوم. آگ جلائیں، دیکھا ہے نوجوان ہے، شرک کے خلاف دعوت دیتا ہے، ہمارے بتوں کی بے عزتی کرتا ہے، ایک اللہ کی عبادت کی دعوت دیتا ہے، ایک کام کرو، اس کو کیا کرو؟ آگ میں ڈالو. معمولی آگ نہیں ہونا چاہیے، اس پر آگ کو مت ڈالو، اس کو آگ میں ڈالو، بڑی آگ جلاؤ، تقریب کے طور پر کرو، اس کو دن طے کرو، فلاں چیز کرو، ایک میلہ لگ گیا بالکل. سب اپنی آنکھوں سے دیکھیں کہ ایسا کرنے والے کا کیا انجام ہوتا ہے. سارے لوگوں کے لیے دکھانے کے لیے انتظام کیا گیا، بھیڑ جمی، سب کچھ ہوا، ان کو آگ میں ڈالا گیا، کیا کر پائے؟ ساری ترکیبات، ساری چیزیں فیل. کیوں؟ ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ کوئی نہیں ہے، ان کے پاس کچھ نہیں ہے، لیکن ان کے پاس صرف اور صرف کون ہے؟ اللہ ہے. ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا. حنیف تھے، سب سے کٹ کے اللہ کے ہونے والے. انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا. میں نے اپنے چہرے کو ذات کی طرف کیا جو آسمان و زمین کا عدم سے وجود میں لانے والا ہے، سب سے کٹ کر میں اس کا ہو گیا. رب المشرق والمغرب لا الہ الا ہوا فاتخذ وکیلا. سب سے کٹ کے کس کا ہونے والے؟ رب العالمین کے. یہ طاقت ہے جو مسلمان کی اصل طاقت ہے، اس کا اصل سرمایہ ہے، اور یہ طاقت ہے جو سارے مسائل میں نجات کے لیے محور ہے، بنیادی وسیلہ ہے. باقی سارے وسائل اپنی جگہ، لیکن وہ تابع ہیں اس کے، اس کے بغیر وہ کام نہیں دیتے ہیں، اس کے بغیر وہ کام نہیں دیتے ہیں. کہا قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم. اللہ نے ڈائریکٹ آگ کو حکم دے دیا ہے. فرشتے آئے، پانی ڈالے، آگ بجھی؟ نہیں. فرشتے آئے، ابراہیم علیہ السلام کو لے کے وہاں سے نکل گئے؟ نہیں. کوئی فوج آئی، ہاں جنگ ہوئی آگ والوں کی، پانی والوں کی، ابراہیم علیہ السلام غالب ہے؟ نہیں. اللہ تعالیٰ نے کیا کیا؟
یہ آگ تم سمجھتے ہو یہ آگ جلائے گی ابراہیم کو؟ نہیں، کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ کے حکم کے تابع ہے. تم اللہ کی مخلوق کو اللہ کے محبوب کے خلاف استعمال کرو گے، اللہ رب العالمین اس مخلوق کی فطرت کو بھی بدل سکتا ہے اگر اللہ چاہے. آگ جلاتی ہے، اللہ نے آگ ہی کو حکم دے دیا، اس کو اس کو کسی کو بھی نہیں، سب ہلاک ہو گئے؟ نہیں، اللہ نے آگ کو حکم دیا تھا کہ دیکھیں ذرا کہ تم کامیاب ہوتے ہو کہ اکیلا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام. قلنا یا نار کونی بردن وسلاما علی ابراہیم، ہم نے آگ سے کہا اے آگ تو ٹھنڈک اور سلامتی ہو جا ابراہیم کے لیے، صرف ابراہیم کے لیے، سب کے لیے نہیں. اس کا اصل قانون باقی ہے، آج بھی باقی ہے، لیکن ابراہیم علیہ السلام کے لیے وہ قانون بدل دیا گیا، نقصان نہیں پہنچا سکتی. نہ صرف یہ کہ وہ آگ گرمی نہیں ہوگی اس میں، جلانے والی نہیں ہوگی، بلکہ ٹھنڈک بھی سلامتی کے ساتھ ہوگی، ٹھنڈک بھی ان کے لیے مضرت والی تکلیف والی نہیں ہوگی. غور کیجئے، اللہ جو چاہے کرتا تھا اور اللہ جو چاہے کر سکتا ہے آج بھی اور آنے والے کل میں بھی، بشرطے کہ ہم اللہ کے ہو جائیں جیسے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے ہو گئے. حنیفاً، سب سے کٹ کے اس کا ہونا، یہ چیز زندگی میں بہت اہم ہے. انسان کے اندر حوصلہ ہونا بہت ضروری ہے اور اللہ پر ایمان ہونا بہت ضروری ہے. اللہ رب العالمین نے ایمان والوں سے برے حالات میں کہا وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ، ہمت مت ہارو و کمزوری مت دکھاؤ، وَلَا تَحْزَنُوا اور غم مت کرو، وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ تم ہی غالب رہو گے، تم ہی غالب رہو گے اگر تمہارے پاس ایجوکیشن بہت زیادہ ہوگا، تم ہی غالب رہو گے اگر سیاسی پارٹی تمہاری بڑی ہوگی، تم ہی غالب رہو گے اگر تمہارے پاس بڑی فوج ہوگی، تم ہی غالب رہو گے اگر تمہارے پاس ٹیکنالوجی بہت زیادہ ہوگی. نہیں، خارجی وسائل کو اللہ نے ذکر نہیں کیا ہے، بنیادی مرکزی داخلی وسیلے کو اللہ نے ذکر کیا جس کے بغیر نصرت نہیں ہوتی ہے. ولا تہنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، ہمت مت ہارو، غمگین مت ہو، تم ہی غالب رہو گے. شرط یہ ہے کہ تم ایمان والے ہو، تمہارا ایمان صحیح ہونا چاہیے. ایمان کہاں ہوتا ہے؟ اندر. ولما يدخل الايمان في قلوبكم، اندر ایمان مضبوط ہو، قلب کی سطح پر اللہ پر توکل ہو، قلب کی سطح پر اللہ سے امید ہو، قلب کی سطح پر اللہ رب العالمین کی ذات پر بھروسہ اور حوصلہ انسان کی زندگی میں ہو، اس کی سوچ صحیح ہو، اس کی سوچ صحیح ہو، اس کو سب طرف سے دکھ رہا ہے نہیں ہو سکتا کچھ بھی، نہیں ہوتا، اب تو مرے، اب پھنسے، اب گئے کام سے، اب کچھ بھی نہیں ہوتا. لیکن اس وقت میں جب قوم بھی اس کو کہہ رہی ہو، بعض اوقات قوم جو ایک قائد کے حوصلے کو توڑتی ہے، کیونکہ قوم کی نگاہ اپنے ایمان کی حیثیت کے اعتبار سے اسباب اور ان کے بالمقابل شر کے اسباب پر ہوتی ہے. لیکن واقعی اللہ والا قائد وہ ہیں جس کی نگاہ مسائل سے زیادہ اللہ کی طرف سے ملنے والے وسائل پر ہو، اس کی نگاہ اللہ کی ذات پر ہو. موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے حکم دیا لے کے نکلو فرعون کے مقابلے میں، اپنی قوم کو بچا کے نکل جاؤ، راتوں رات نکل جاؤ. اب جب نکلے ہیں، فرعون کو نیوز ملی، فرعون اور بھی سٹ پٹ آیا، غصے میں پوری فوج لے کے پیچھے آیا. اچھا آئے تو آئے، کیسا ہوا؟ اب سامنے دریا کے کنارے یہ لوگ پہنچ گئے، موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم بنی اسرائیل، اور پیچھے سے فرعون آ رہا ہے. اچھا آتے آتے اب ایسا وقت بھی آ گیا، فلما ترى الجمعان، دونوں ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں، موسیٰ علیہ السلام کی قوم ان کو دیکھ رہی اور فرعون آ رہا، دیکھو، اور فرعون دیکھا اچھا دیکھو مل گئے لوگ. ایسا وقت ہے کہ اب بچنے کی کوئی سبیل نہیں، آگے دریا، پیچھے فرعون، ساتھ میں کیا؟ کچھ بھی نہیں، کوئی وسائل نہیں. موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے موسیٰ علیہ السلام کو ان پٹ دیا، انفارمیشن، کیا کہا؟ اِنَّا لَمُدْرَكُونَ، پکڑے گئے نا، اِنَّا لَمُدْرَكُونَ، دیکھو ہم پکڑے گئے، اب تو پکڑے جائیں گے ہم لوگ، فرعون آئے دیکھو بہت ہم کو قتل کرے گا، مار ڈالے گا، نہیں معلوم کیا کرے گا. جب ظالم کے ساتھ ایک اور وصف جڑ جائے، غصہ، تو آپ سوچیں کیا ہو سکتا ہے، ظالم غصے میں بھی اگر ہو، پہلے تو ہے ہی ظالم،
اس کے ساتھ غصے میں بھی ہو اور ایسا مل جائیں جو بھاگ رہا ہو, تو آپ سوچیں کیا ہو سکتا ہے. قوم گھبرا گئی. اس وقت میں موسیٰ علیہ السلام نے کہا کلا نہیں, ان معی ربی سیہدین, میرا رب میرے ساتھ ہے. ان معی ربی سیہدین, یعنی کہا تم ہو نا میرے ساتھ. معلوم ہے قوم خود گھبرائی ہوئی ہے. کیا کہا؟ ان معی ربی سیہدین, میرا رب میرے ساتھ ہے, مجھ کو رہنمائی کرے گا, مجھ کو گائیڈ کرے گا, اب کیا کرنا چاہیے. یہ توکل اور یہ اعتماد ایسے حالات میں اگر قوم میں ہو, اس قوم پر کوئی غالب نہیں آ سکتا ہے. جس کی نگاہ اسباب کی محرومی اور قلت کے حال میں بھی اللہ رب العالمین پر ہو, ایسی قوم کو کوئی مغلوب نہیں کر سکتا ہے. اسی لیے اللہ نے کیا فرمایا, ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین. ہمت مت ہارو, غمگین مت ہو. اگر تکلیف پہنچی ہے, ناکامی تم کو دکھائی دی ہے, اگر تمہارا نقصان ہوا ہے بہت کچھ, ذلت میں اگر تم آج اپنے آپ کو دیکھ رہے ہو, غمگین مت ہو. ماضی کے نقصان کی بنیاد پر غمگین مت ہو, اور مستقبل کے مسائل کے اعتبار سے ہمت مت ہارو. ابھی ہتھیار ڈال مت دو, ابھی معاملہ چھوڑ مت دو, ابھی امید نا امید مت ہو جاؤ. کچھ نہیں ہو سکتا, اب حالات اور بھی برے ہوں گے, اب معلوم نہیں اب ہمارے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں رہا. نہیں, ولا تہینو, اللہ نے مسلمانوں کو کہا ہمت نہیں ہارنا, برے سے برے حالات میں ہمت نہیں ہارنا, اور جو کچھ ہو گیا اس پر روتے دھوتے بیٹھو گے, ان آنسوؤں سے تمہاری کشتی صحیح جگہ نہیں جائے گی, ان آنسوؤں سے تمہارے مسائل حل نہیں ہونے والے. ماضی پر رونا مستقبل کو اچھا نہیں کرتا ہے, اور ہمت ہارنے سے انسان کامیاب نہیں ہوتا ہے, بلکہ باہر کی شکست اندر بھی ہو جاتی ہے. آدمی واقعی جنگ کب ہارتا ہے؟ جب اندر کی جنگ ہارتا ہے. جب اندر ہارتا ہے تو باہر بھی ہار جاتا ہے. ہمت ہارنے والا کچھ بھی نہیں جیت سکتا. ہمت ہارنے والا جیت سکتا نہیں. لہذا اندر کا حوصلہ مسلمانوں میں ہمیشہ رہنا چاہیے, چاہے کیسے بھی حالات آئیں, اللہ رب العالمین اچھے حالات لائے گا. کیوں؟ یقلب اللیل والنہار, رات دن حالات, اچھے برے موسم, سب کچھ اللہ تعالیٰ بدلتا ہے. اللہ کے فیصلے کائنات میں نافذ ہوتے ہیں, کسی اور کے نہیں. یدبر الامر من السماء الى الارض, آسمان سے لے کے زمین تک کے تمام امور کے فیصلے اللہ کرتا ہے. تمام امور کے فیصلے اللہ کرتا ہے, آسمان سے لے کے زمین تک, اور آسمان سے فیصلے نازل ہوتے ہیں زمین پر. اس لیے عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے لوگوں سے کہا, الا ترون ہا ہونا, آسمان کی طرف اشارہ کر کے کہا, دیکھتے نہیں یہاں پہ, ان الامر من ہا ہونا, فیصلہ وہاں سے ہوتا ہے. فیصلہ حکومتوں کی گدیوں سے نہیں, وہ منی فیصلے ہیں. اصل فیصلے کہاں سے ہوتے ہیں؟ آسمان سے. جب ہم مانتے ہیں کہ الرحمن علی العرش استوى, رحمان عرش پر مستوی ہے, وہاں سے وہ ساری کائنات کے فیصلے کرتا ہے, ہم کو گھبرانے کی ضرورت نہیں. ہمارے اندر کوئی کمی ہوگی تبھی ہم مغلوب ہوں گے, ہمارے اندر کوئی عیب اور نقص ہوگا تبھی ہم اللہ تعالیٰ کی مدد سے محروم ہوں گے. اندر ہماری سوچ, ہمارا قلب, یہ صحیح ہونا چاہیے. ہمارے اندر قوت ہونا چاہیے, اللہ پر بھروسہ ہونا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, خود اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے, انا عند ان اللہ تعالیٰ یقول, آپ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے, انا عند الظن عبدی بی, انا عند الظن عبدی بی, ان خیرا فخیر و ان شرا فشر. میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے, میں اپنے بندے کے گمان کے ساتھ ہوں. اگر وہ اچھا گمان کریں میرا معاملہ اس کے ساتھ اچھا ہے, اگر میرے سے وہ غلط گمان کرے, برا گمان رکھے, میرا معاملہ بھی اس کے ساتھ ویسے ہی ہوگا. اگر خیر کا گمان رکھے اللہ مدد کرے گا, ہمارا ساتھ نہیں چھوڑے گا, اللہ حالات کو بدلے گا. اگر خیر کے گمان اللہ سے رکھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے گمان کے مطابق معاملہ کرے گا. لیکن اللہ سے بدگمان ہوتا ہے, نہیں اللہ مدد نہیں کر سکتا, اب اللہ کچھ نہیں کرے گا ہمارا, اب ایسے ہی برائی برا ہونے والا ہے. اگر اللہ سے بدگمان ہوتا ہے, چاہے انفرادی زندگی میں ہو یا اجتماعی زندگی میں, تو پھر جیسا برا گمان بدگمانی اللہ سے کی, اللہ بھی اس کے ساتھ ویسے ہی معاملہ کرے گا. اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے کہ انسان کو چاہیے کہ مستقبل کے اعتبار سے اللہ سے حسن ظن رکھے, اچھا گمان رکھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, لا يموتن احد منكم وهو يحسن الظن بالله تعالى الا
کوئی آدمی تم سے تم میں سے اس حال میں نم اس حال میں ہی مرنا چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے اچھا گمان رکھتا تھا، اللہ سے اچھے گمان کے ساتھ جائے، چاہے وہ قوم کے معاملات میں ہو یا اپنے معاملات میں ہو۔ جیسے ایک آدمی گناہ گار ہے مثال کے طور پر، اور یہ سمجھے میں نے زندگی میں بہت پاپ کیے، بہت گناہ کیے ہیں، اب میری مغفرت نہیں ہوگی، کیوں کیوں اللہ سے مایوس ہو گیا؟ اللہ سے امید رکھے کہ اللہ سے توبہ کرنے والے کو اللہ معاف کرتا ہے۔ اگر ایک آدمی فقر و فاقے میں مبتلا ہے، وہ یہ امید اللہ سے رکھے آج نہیں تو کل اللہ تعالیٰ میرے معاشی مسائل کو حل کرے گا، وہ یہ نہ کہے کہ اب کچھ نہیں ہو سکتا ہے۔ اگر کوئی آدمی بیمار ہے، وہ یہ نہ کہے کہ مجھ کو شفا نہیں مل سکتی ہے، بلکہ بعض اوقات ڈاکٹر بولتے ہیں یہ آدمی نہیں بچے گا، اور کچھ سالوں تک وہ زندہ رہتا ہے، اور اس کے پہلے ڈاکٹر مرتا ہے، ڈاکٹر ہی چلا جاتا ہے کہ فلاں ڈاکٹر صاحب تھے، انہوں نے کہا تھا کہ بس یہ 2 سال کے 6 مہینے کے مہمان ہیں، اور وہی مہمان ہو گئے، وہی چلے گئے دنیا سے۔ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے۔ انسان یاد رکھے کہ اللہ سے اس کا گمان اچھا ہونا چاہیے، کہ اللہ ایمان والوں کا ساتھ نہیں چھوڑتا ہے، اللہ تعالیٰ ایمان والوں کے ساتھ ہے، یہ یقین اس کو ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے وَلَا تَيْأَسُوا مِن رَوْحِ اللَّهِ، اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا، وَلَا تَيْأَسُوا مِن رَوْحِ اللَّهِ إِنَّهُ لَا يَيْأَسُ مِن رَوْحِ اللَّهِ إِلَّا الْقَوْمُ الْكَافِرُونَ۔ اللہ نے کہا اللہ کی رحمت سے مایوس وہی ہوتے ہیں جو کافر لوگ ہیں۔ ایمان والا جو جانتا ہے کہ اللہ سب کچھ کر سکتا ہے، ہر چیز پر قادر ہے، فعال لما یرید ہے، اس اللہ تعالیٰ کے بارے میں وَيَفْعَلُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ، اللہ جو چاہے کر سکتا ہے، ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، جو اس بات پر ایمان رکھتا ہے وہ کیوں مایوس ہوگا اللہ سے؟ مایوس وہی ہوگا جو اللہ کو نہیں جانتا، مایوس وہی ہوگا جو اللہ کو نہیں مانتا، مایوس وہی ہوگا جو اللہ کے بارے میں بدگمانی رکھتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے بارے میں غلط عقیدہ رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ کو ناقص مانتا ہے، نعوذ باللہ، وہی اللہ کے بارے میں مایوس ہوگا۔ جو آدمی مانتا ہے کہ اللہ آج بھی اسی قوت اور قدرت کے ساتھ ہے، وہ آدمی اللہ سے کبھی مایوس نہیں ہوگا۔ جو جانتا ہے کہ اللہ سنتا ہے، رحم والا ہے، ہماری دعاؤں کو سنتا ہے، جانتا ہے، اور اللہ تعالیٰ مسائل کو حل کرنے پر قادر ہے، اور اللہ جب چاہے، جو چاہے، جس طرح چاہے کر سکتا ہے، وہ چاہیں تو بڑے ہاتھی کی فوج کے مقابلے میں آسمان سے ابابیل بھیجے، چھوٹے چھوٹے پرندے، اور ان سارے ہاتھیوں کو اور ہاتھی والوں کو سب کو ہلاک کر دے، وہ چاہے تو کر سکتا ہے۔ نہ کوئی فوج کعبہ کے اطراف ہے، نہ کوئی اس کو سنبھالنے کے لیے، نہ کچھ ہے، ایک فوج آ رہی، ہاتھی والی فوج آ رہی ہے، بادشاہ آ رہا ہے، اتنی بڑی فوج ہے، اور کوئی بھی نہیں بچانے کے لیے۔ اللہ رب العالمین آسمان سے چھوٹے چھوٹے پرندے، اور پرندوں کے پنجوں میں کیا ہیں؟ چھوٹی چھوٹی کنکریاں۔ اللہ تعالیٰ اس سے بھی دشمن کو ہلاک کر سکتا ہے، اللہ جو چاہے کر سکتا ہے۔ جس کا یہ یقین ہے، اور جس نے تاریخ میں یہ سب چیزیں دیکھی ہیں، سنی ہیں، تو اس انسان کا اللہ پر بھروسہ نہ ہو اور یقین نہ ہو اس کو، اور وہ اللہ سے مایوس ہو جائے، ایسا آدمی کیسا مومن ہے؟ اسی لیے اللہ نے فرمایا انہ لا ییأس من روح اللہ الا القوم الکافرون، اللہ سے مایوس تو بس وہی لوگ ہوتے ہیں جو کافر لوگ ہیں، مومن اللہ سے مایوس نہیں ہوتا ہے، برے سے برے حالات میں بھی اللہ تعالیٰ پر یقین رکھتا ہے۔ اسی طرح سے اللہ نے فرمایا ومن یقنط من رحمۃ ربہ الا الضالون، تیرے رب کی رحمت سے وہی لوگ مایوس ہوتے ہیں جو گمراہ ہیں، سیدھے راستے سے بھٹکے ہوئے ہیں، جو صراط مستقیم پر ہے، جو اہل حق میں سے ہے، وہ کبھی بھی اللہ رب العالمین سے مایوس نہیں ہوتا ہے۔ لہذا پہلی بات، اصولی بات، سوچ صحیح کرنے کی ریسیٹ۔ موبائل خراب ہوتا تو کیا کرتے آپ؟ لے جاتے ہیں موبائل والے کے پاس، وہ کہتے صاحب یہ جو موبائل ہے آپ کا، بہت اس کے اندر سارے اپلیکیشن گڑبڑ ہو گئے ہیں، اس کا فرم ویئر خراب ہو گیا ہے، کیا کرنا پڑے گا صاحب؟ آپ کا ڈیٹا تو اڑ جائے گا، لیکن اس کو ریسیٹ کرنا پڑے گا۔ ہمارے حالات بعض اوقات اتنے پیچیدہ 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 ہو جاتے ہیں کہ ہمارا سافٹ ویئر خراب ہو جاتا ہے، ہم الٹا الٹا سوچنے لگتے ہیں، ہم دینی حل کے بارے میں بعض اوقات کہتے ہیں مولوی لوگوں کو کیا معلوم ہے، مولوی لوگ ہم کو بت یہ کرو، صبر کرو، اللہ سے دعا کرو، فلاں چیز کرو، فلاں چیز کرو، ان کو کیا سمجھتا ہے؟ ان کو کچھ نہیں سمجھتا، ان کو حیض و نفاس کے مسئلے معلوم ہیں، ان کو جماعت کے نماز کے مسئلے معلوم ہیں، جمعہ اور تراوی کے مسئلے معلوم ہیں، ان کو دنیا کے مسائل کیا معلوم ہیں؟ ہماری عقل الٹی چلنا شروع ہوتی ہے، ہمارا سافٹ ویئر خراب ہو گیا، ہمارا سافٹ ویئر خراب ہو گیا ہے، ہم دینی حل لینے کی بجائے دنیا کے فاسقین اور فجار کے حل کو لیتے ہیں،
وہی جو مسلمانوں کے خلاف سازش کرتے ہیں انہی کی کتابیں پڑھتے ہیں، انہی کی باتیں سنتے ہیں اور انہی کے دیے ہوئے حل کو لے کے چلتے، دیکھو وہ سمجھدار ہے، وہ سمجھدار ہے. مولانا لوگوں کو، علماء کو کیا سمجھتا ہے؟ علماء کو کیا سمجھتا ہے؟ علماء کو یہ سمجھتا ہے کہ مسائل کے حل کرنے والے نے جو حل بتایا اسی سے مسئلہ حل ہوگا. دنیا ایک طرف اور قرآن و سنت ایک طرف. اگر ہم قرآن و سنت کا حل چھوڑ کے کوئی اور حل اپنائیں گے، قیامت تک ہم کوشش کرتے رہیں، سر پٹکتے رہیں، حل ہونے والا نہیں. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس امت کے بعد کے طبقے کے معاملات اسی چیز سے ان کی اصلاح ہوگی جس سے اس امت کے پہلے طبقے کی اصلاح ہوئی ہے. ان کے مسائل جس سولوشن سے حل ہوئے ہیں، بعد والوں کے مسائل بھی اسی حل سے حل ہونے والے ہیں. تو بعض اوقات ہمارا ذہن خراب ہو جاتا ہے، سوچ ہماری صحیح ہونا چاہیے. اگر ہماری سوچ غلط رخ پر جائے گی ہم بھٹک جائیں گے، کامیاب ہونے کی بجائے ناکام ہو جائیں گے. اگر ہماری سوچ صحیح ہو جائے گی ہمارے اقدامات، ہماری کوششیں، ہماری ترکیبیں وہ صحیح رخ پر جائیں گی اور ہم کامیاب ہوں گے. لہٰذا ایک مسلمان کو چاہیے کہ اللہ سے نا امید نہ ہو، اللہ پر بھروسہ رکھے. اللہ فرماتا ہے فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، اے نبی جب آپ اللہ کسی مسئلے میں اپنا پختہ ارادہ بنا لیں، عزم کر لیں ایسا کرنا ہے، فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، تو بھروسہ کس پر رکھیے؟ اپنے اسباب اور وسائل پر نہیں، اپنی ذاتی صلاحیت پر نہیں، مائنورٹی میجورٹی پر نہیں. فَإِذَا عَزَمْتَ، کوئی قدم اٹھانے کا فیصلہ جب آپ کریں تو آپ کس پر توکل کریں؟ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، آپ اللہ پر توکل کریں. ان اللہ یحب المتوکلین، اللہ تعالیٰ اللہ پر بھروسہ رکھنے والے، توکل کرنے والوں سے محبت کرتا ہے، ان کو پسند کرتا ہے. اِن یَنصُرْكُمُ اللَّهُ فَلَا غَالِبَ لَكُمْ، اگر اللہ تمہاری مدد پر ہو تم پہ کوئی غالب نہیں آ سکتا. یہ قانون بیان کر رہا ہے اللہ تعالیٰ، اگر اللہ تعالیٰ تمہاری مدد پر ہو تو تم پہ کوئی غالب نہیں آ سکتا ہے. کوئی غالب کا مطلب کوئی نہیں. فلا غالب لکم وَإِن يَخْذُلْكُمْ، اور اگر اللہ ہی تمہارا ساتھ چھوڑ دے، وَإِن يَخْذُلْكُمْ فَمَن ذَا الَّذِي يَنصُرُكُم مِّن بَعْدِهِ، تو پھر اللہ کے بعد اور کون ہے تمہارے پاس جو تمہاری مدد کرے؟ اگر اللہ ہی تمہاری مدد چھوڑ دے، تمہیں چھوڑ دے، دشمنوں کے حوالے کر دے، تمہیں حوادث کے حوالے کر دے، اگر اللہ ہی تم کو چھوڑ دے تو اللہ کے بعد تمہارا کون ہے جو مدد کرنے والا ہو؟ اسی لیے کہا وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، تو ایمان والوں کو چاہیے کہ وہ اللہ ہی پر بھروسہ رکھیں، اللہ ہی پر اعتماد کریں، اللہ ہی پر توکل رکھیں. معلوم ہوا کہ مومن کا قلب برے حالات میں اللہ رب العالمین سے غافل نہیں ہوتا ہے. ہمارے دل کیا ہوتے ہیں؟ برے حالات میں اکثر اللہ سے ہٹ کے چیزوں پہ چلے جاتے ہیں، ایسا ہونا چاہیے، ویسا ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، وسائل اپنی جگہ، لیکن اللہ کو بھول کے نہیں، اللہ کو بھول کے نہیں، اور اللہ کے دین کو چھوڑ کے نہیں، اللہ کے دین کو چھوڑ کے نہیں. حل کرنے والا دین کے راستے سے ہی حل کرتا ہے. اسی طرح سے ہماری سوچ کے صحیح ہونے کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ ہم مسائل میں گھر کے اتنے ناامید نہ ہو جائیں کہ ہمیں صرف مسائل مسائل ہی دکھائی دیں. مومن کو چاہیے کہ برے حالات میں بھی وہ امید رکھیں اور ان میں اچھائی دیکھیں. بعض اوقات زوال کے اسباب سے اللہ ترقی دیتا ہے، ہلاکت کے اسباب سے اللہ رب العالمین حیات کے فیصلے کرتا ہے، ناکامی کے وسائل میں رکھ کر اللہ رب العالمین کامیاب کرتا ہے. ابراہیم علیہ السلام کو آپ نے دیکھا. اس کے علاوہ مثالیں آپ دیکھیے، یوسف علیہ السلام کی مثال مغرب سے پہلے آپ نے سنی، یوسف علیہ السلام کی آپ قصے کو دیکھیے، باپ کی محبت، باپ سے محبت، باپ کے چہیتے، بھائیوں کے اندر حسد پیدا ہوا، دشمنی کا حق ادا کیا، کیا کیا؟ بھائی کو کنویں میں ڈال دیا، باپ کو جا کے جھوٹ بتا دیا کہ بھیڑیا لے گیا، کپڑے بھی خون میں رنگ کے لائے اور باپ کو بتا دیا. یہاں باپ رو رہا ہے، وہاں وہ پریشان ہے. قافلہ آیا، ان کو وہاں سے نکالا، دیکھو اچھا غلام مل گیا، ایک نیک خاندان کا، اچھے خاندان کا بچہ، اس کو اٹھا کے لے گئے لوگ اور کیا بنا دیے؟ غلام. کم قیمت پر بیچ دیا. کیا یہ عزت ہے غلام بننا، کم قیمت پر بکنا؟ گئے عزیز مصر کے گھر میں، وہاں پر انہوں نے سوچا، بیوی نے کہا چلو اس کو ہم سنبھال لیتے ہیں، رکھا اپنے گھر میں،
گھر میں رکھا تو اس کا بھی دماغ خراب ہوا، اس کے دل کے اندر غلط غلط باتیں آنے لگیں، جب یہ عمر کو پہنچے اس کا دل ان پر آ گیا، زنا کی دعوت دی، پیچھے دوڑی یا آگے بھاگے، اللہ سے ڈرنے والے تھے، اب الزام لگا زنا کا، اس کے بعد کیا ہوا؟ پورا قصہ آپ سورہ یوسف میں پڑھیں گے تفصیل کے ساتھ، تفسیر کے ساتھ، خالی ورڈ ٹو ورڈ نہیں، تفسیر کے ساتھ پڑھیے، علماء نے جو سلفی تفسیر ہے اس کو پڑھیے۔ اب ان کے اوپر الزام لگا، جیل میں ڈال دیا گیا، ایک کے بعد ایک، باپ سے جدائی، بھائیوں کا سازش کر کے کنویں میں ڈالنا، وہاں سے غلام بنا کے ان کو خریدا جانا اور بازار میں بیچنا، کم قیمت میں بیچنا، عزیز مصر کے پاس جانا، زنا کی تہمت لگنا اور جیل میں جانا، اس میں کہیں بھی کامیابی دکھائی دے رہی نہیں، لیکن اللہ کے نیک بندے ہر حال میں اللہ تعالیٰ سے جڑے رہتے ہیں۔ جیل میں بھی گئے، اتنے برے برے حالات آنے کے بعد تو سب سے پہلے کس کی بات کی؟ دونوں قیدیوں نے خواب کی تعبیر پوچھی تو کیا کہا؟ توحید کی دعوت ان کو دی ہے، اللہ کو بھولا نہیں، اللہ سے تعلق خراب نہیں، اللہ رب العالمین کی بڑائی میں کوئی کمی نہیں، اللہ کے بارے میں بدگمانی نہیں، بلکہ ان کو بھی اللہ کی بڑائی منوائی، اتنے سارے جھوٹے معبود اچھے ہیں یا ایک اللہ اچھا ہے، ان کو سکھا رہے ہیں۔ آپ غور کیجئے کہ مومن بندہ برے سے برے حالات میں بھی کبھی اللہ تعالیٰ کو دوش نہیں دیتا ہے، کیا اللہ اتنا سب کچھ کر رہے ہیں ہم لوگ پھر بھی اللہ ہمارا ساتھ ہی نہیں دے رہا؟ کبھی نہیں، انہوں نے اس وقت میں بھی اللہ کی بڑائی ان کے دلوں میں پیدا کرنے کی کوشش کی۔ اب اللہ رب العالمین نے کیا کیا؟ بادشاہ کو خواب دکھایا، اللہ جو چاہے کرتا ہے، سات گائیں ایسی، سات گائیں ایسی، گائے کا خواب۔ اب کیا ہوا؟ اب کہیں سے اس کو معلوم پڑا، اس نے جا کے بتایا، بھول بھی گیا تھا وہ، جا کے بتا کہ ایک آدمی ایسا ہے جو خواب کی تعبیر کرتا ہے، سارے درباری جتنے کا نہیں، ایسی خواب آتے ہیں، کچھ بھی ہوگا، ایسی خیالی باتیں ہیں، سوتا ہے آدمی تو کیا کیا دیکھ لیتا ہے، کوئی تعبیر نہیں بتا رہا ہے۔ کہا کہ ایک آدمی تعبیر بتا سکتا ہے، ان کو بتایا، اب پوزیشن ایسی ہو گئی، اجعلنی علی خزائن الارض، اب پوزیشن ایسی ہو گئی، میرے پاس کچھ ایسا ہے میں ڈیمانڈ کر سکتا ہوں۔ اب سوچئے، اللہ رب العالمین نے مصیبت پہ مصیبت پہ مصیبت پہ مصیبت، ذلت پہ ذلت پہ ذلت، اور اس کے بعد پریشانی کے بعد، ایک کے بعد ایک مرحلوں کے بعد، اچانک اللہ نے ایسی ترقی دے دی کہ ملک کے پورے خزانے ان کے ہاتھ میں ہیں، وہ جو بازار میں کم قیمت میں بکا ہے، آج اتنی طاقت اس کے پاس ہے کہ ملک کے سارے خزانے اس کے ہاتھ میں ہیں۔ اللہ جب چاہے جو چاہے کرتا ہے۔ مومن تکلیف، بعض اوقات کیا ہوتا ہے، ایک کے بعد ایک، جب پہلی مصیبت آتی ہے آدمی بولتا ہے انا للہ و انا الیہ راجعون، پھر آتی بولتا ہے انشاءاللہ، اللہ کچھ تو حکمت مسئلہ اس میں ہوگی، پھر آتی مصیبت، کیوں ہو رہا میرے ساتھ ایسا، سمجھ میں نہیں آ رہا، ہوتے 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 کیا اللہ، آدمی پریشان ہو جاتا ہے، ایک حد ہوتی ہے، اس کے بعد آدمی کیا کرتا ہے، ہاں اس کی امید ختم ہو جاتی ہے، اس کے پاس بولنے کے سارے جملے بھی ختم ہو جاتے ہیں، اب اس کے دل میں شیطان شک ڈالنا شروع کر دیتا ہے۔ مومن وہ ہے کہ جس کے مسائل اس کو اللہ سے دور کرنے کی بجائے قریب کریں، لعلہم یرجعون، ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیضیقہم بعض الذی عاملوا لعلہم یرجعون۔ اللہ نے کہا کہ بعض اوقات ان کے اعمال کا ذائقہ، ان کی کرتوت کا نتیجہ، اس کی تکلیف ہم ان کو چکھاتے ہیں، کیوں؟ تاکہ وہ ہماری طرف واپس لوٹیں، لعلہم یرجعون۔ مومن دیکھتا ہے اللہ کہیں مجھ سے تو غلطی نہیں ہوئی، تیری طرف سے تو غلطی نہیں ہو سکتی ہے، غلطی ہوگی تو کس کی طرف سے ہو سکتی ہے؟ میری طرف سے، اگر تکلیف آ رہی ہے تو یا تو یہ آزمائش کی وجہ سے ہے، یا پھر میری طرف سے کوئی کمی تیری بندگی میں ہوئی ہے، کیوں؟ اس لیے کہ اگر واقعی اللہ کا بندہ ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے کافی ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے الیس اللہ بکافٍ عبدہ، کیا اللہ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں ہے؟ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں یہاں دو باتیں ہیں، ایک ہے عبودیت اور دوسرے ہے کفایت، اگر اس کی عبودیت کامل ہوگی تو کفایت بھی کامل ہوگی، اگر عبودیت میں آدمی کے کھوٹ ہو تو پھر اللہ کیوں مدد کرے اس کی؟ یہ اللہ کا بندہ ہوتا تو اللہ مدد کرتا، اس کی بندگی بٹی ہوئی ہے، اس کی بندگی بٹی ہوئی ہے، میرا مال، میں، میرا سماج، میری فلانی سیاست، پیسہ، حکومت، اس کی جو ہے بندگی بٹی ہوئی ہے، وہ مال کا بھی بندہ ہے، وہ سماج کا بھی بندہ ہے، وہ فلاں کا بندہ ہے، کوئی قبروں کا بھی بندہ ہے، اس کی بندگی بٹی ہوئی ہے۔ اولیاء اللہ کو ہم بھی مانتے ہیں لیکن بندگی نہیں ان کی،
उनको अल्लाह का बंदा मानते हैं, अपने को उनका बंदा नहीं मानते हैं। तो ये बाज़ वक़ात बंदगियां बटी होती, फिर कैसे अल्लाह मदद करेगा, कैसे अल्लाह की तरफ से किफायत आएगी। मोमिन हर हाल में अल्लाह ताला से जुड़ा रहता है, एक के बाद एक परेशानी उस पर आती रहें तब भी अल्लाह रब्बुल आलमीन से बदगुमान नहीं होता है, हुस्न ज़न अपना बाकी रहता है, रखता है। इसलिए कि अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है, फ़इन्ना मअल उस्री युस्रन, इन्ना मअल उस्री युस्रा, यकीनन हर तंगी के साथ कुशादगी है, हर मुश्किल के साथ आसानी है, हर मुश्किल के साथ आसानी है। इस्लाम हमको ये सिखाता है कि मुश्किलात में हम आसानी को देखें, और ऐसा होता है, हर बुराई और हर मुसीबत एक बीज होती है तरक्की का, बशर्ते कि मोमिन सही तौर पर अपनी बसीरत से उसको देखे और उस मौके को सही इस्तेमाल करे। आप देखिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में थे, दावत दी, लोगों ने सताया, परेशान किया और इतनी तकलीफ दी कि मजबूर होकर आपको मक्का से मदीना जाना पड़ा, हिजरत करके जाना पड़ा। आप चाहते नहीं थे कि जाएं, लेकिन मजबूरन आपको जाना पड़ा, सहाबा को भी मजबूर होकर जाना पड़ा, अपनी जायदाद, अपने घर बार, बल्कि बाज़ औक़ात बाज़ लोगों ने अपने रिश्तेदारों को छोड़ना पड़ा मजबूरी में, गए हिजरत करके। काबा छोड़ के जाना, दिल पे पत्थर रख के गए हैं। लेकिन आप देखेंगे कि अगर ये महरूमी नहीं होती और ये छोड़ के जाना नहीं होता, तो क्या मदीना में इस्लामी हुकूमत का क़याम होता? वहाँ पर दीन के दावत के, दीन के फ़रोग़ के लिए जो असबाब अल्लाह ने पैदा किए, यहाँ तक कि हुकूमतों तक खत गए इस्लाम के, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, ये सारे रास्ते खुलते नहीं। इस्लाम के गलबे के लिए जो असबाब थे, अल्लाह ने मदीने में उनको जमा किया, वो सारे अहकाम अल्लाह ने मदीने में नाजिल किए जो मुसलमानों की इज्तिमाई ज़िंदगी के लिए ज़रूरी थे। तो बाज़ औक़ात एक शर के हालात में अल्लाह रब्बुल आलमीन खैर के असबाब पैदा करता है। मोमिन को चाहिए कि उसको देखे, मोमिन को चाहिए कि उसको देखे। इसी तरह से आप देखेंगे कि हुदैबिया के वक्त में जब मदीना चले गए, वहाँ भी इन लोगों ने चैन लेने नहीं दिया, वहाँ भी परेशान किया, एक के बाद एक जंगें हुई, कई सहाबा शहीद हुए उसके अंदर, कई सहाबा शहीद हुए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने ख्वाब दिखाया, उमरा कर रहे हैं, सहाबा को लेके गए, 1500 सहाबा आपके साथ में थे, अब उमरा करने के लिए गए, मुशरिकीन ने रास्ते में रोक लिया हुदैबिया पर, नहीं जाने देंगे आपको, नहीं जाने देते हम, नहीं करने का उमरा। अब जंग के हालात एकदम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुशरिकीन के साथ बैठकर उस मकाम पर मुआहदा किया, जबकि आपके पास 1500 सहाबा हैं, 5 गुना ज्यादा बदर से, 313 वहां पे थे, यहां 1500 हैं। लेकिन क्या कहा आपने, बैठ के उनके साथ मुआहदा किया। क्या मुआहदा है? हम तुम जंग नहीं करेंगे 10 साल तक, जंग नहीं। और उनकी शर्तें क्या लिख रहे हैं? ठीक है, मुआहदा लिखो, बड़ी मुश्किल से तैयार, लिखने में कैसा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हजरत अली लिख रहे हैं। कहा नहीं, ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हम नहीं मानते, लिखो बिस्मिकल्लाहुम्मा, ये क्या है, रहमान हम नहीं मानते, वहुम यकफुरून बिर्रहमान, रहमान नहीं मानते हम, कट करो इसको, कट करो उसको। फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से, मोहम्मद रसूलुल्लाह की तरफ से ये मुआहदा किया जा रहा है, ठहरो जरा, ये रसूलुल्लाह क्या है, कट करो, रसूल मानते तो इतना झगड़ा ही नहीं होता, रसूल कट करो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली से कहा, कट करो। अल्लाह के रसूल, मैं नहीं करूंगा, मैं कैसे करूंगा, यानी हज़रत अली जानते हैं कि आपने रिदा से नहीं कहा है, मजबूरन कहा है, और वो लोग आपको, मुसलमानों को बेइज्जत करने के लिए कट करा रहे हैं। तो कहा कि अल्लाह के रसूल, मैं कैसा रसूलुल्लाह कैसे कट करूं, हम तो ईमान रखते हैं आप पर, कैसा कट करेंगे। आपने बताया कहाँ लिखा है बताओ, उंगली रखी हज़रत अली ने, कलम बताओ, कलम लिया, अपने हाथ से रसूलुल्लाह कट किया। क्या गुजरी होगी मुसलमानों पर, सोचिए, रसूल जिसके, रसूल इस कलीमे की गवाही पर इतनी तकलीफें उठाई हैं, कट करना पड़ रहा उसको, और मुस्कुरा रहे होंगे ना कई लोग उसके अंदर मजमे में जो मुआहदा कर रहे हैं, कैसा कराया हमने, कट कराया कि नहीं कराया तुमसे, कट के आपने अपने हाथों से लकीर खींची। क्या मुआहदा? हमारी तरफ से तुम्हारे पास कोई आएगा तो वापस देना, तुम्हारे पास से हमारे पास आएगा तो वापस नहीं देंगे, और अब नहीं, वापस जाओ, उमरा उमरा कुछ नहीं,
अब चले जाओ वापस, अगले साल आना, अगले साल आओगे हथियार खुला नहीं ला सकते, थैली में डाल के लाना, म्यान उसमें डालना, म्यान थैली के अंदर डालना, खुले हथियार लेके नहीं आ सकते, वहां मामूल था हथियार लेके जाना, नहीं आ सकते ऐसा। और रुकेंगे इतने दिन रुकेंगे, उससे ज्यादा नहीं, और पूरी शर्तें इब्ने हिशाम ने उसको जिक्र किया है। साहबा परेशान कि क्या है, क्यों दब रहे हम लोग, वहां 313 थे नहीं दबे, यहां 1500 दब रहे, कितना दिल पे पत्थर रखा। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी सारी शर्तें मान ली, तफसीलात आप देख सकते हैं हदीस की किताबों में। वहां बजाहिर लगता था कि मुसलमानों की शिकस्त है, ये वन साइडेड पूरी टर्म्स मान के निकल रहे वहां से, लेकिन जैसे ही वहां से निकले हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आयत नाजिल की। क्या आयत है? इन्ना फतहना लका फतहम मुबीना, ए नबी हमने आपको फतह दे दी, खुली फतह दे दी, एकदम वाज़ह फतह आपको दे दी हमने, खुली फतह दे दी। बजाहिर दिख रहा है क्या ये कोई फतह है, इतना लुटे पिटे, इतना बेइज्जत होके निकल रहे यहां से, और जिस काम के लिए आए थे उमरे के लिए वो भी नहीं हो रहा, ये कैसी फतह है। लेकिन सहाबा का ईमान था, अल्लाह की बात पर यकीन रखते थे, हमने तुमको खुली फतह दे दी। और आप देखिए उसके 2-2.5 साल के बाद ही फतेह मक्का हुआ और मुसलमान बगैर जंग के काबा में, मस्जिद हराम में दाखिल हुए, मक्का में दाखिल हुए, लड़ना भी नहीं पड़ा, वहां लड़ने के लिए तैयार थे, लेकिन यहां तो लड़ना भी नहीं पड़ा, बल्कि ऐलान साफ कर दिया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जो घरों में चला जाएगा उसको कुछ नहीं करेंगे, जो अबू सुफियान के पास चला जाएगा पना लेगा कुछ नहीं करेंगे, जो लड़ेगा नहीं कुछ नहीं करेंगे, और आके सीधा गालिब आ गए, चाबी लाओ, काबा की चाबी भी लाके दे दी है। बताइए ऐसी फतह अल्लाह ने दी, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की बात गालिब है, हक हमेशा गालिब रहता है। मोमिन को चाहिए कि वो हालात में, बुरे हालात में सही फैसले ले, हालात बुरे हों, हालात गलत हों, लेकिन उनमें वो सही फैसले ले। सही फैसले के लिए उसकी सोच सही होना चाहिए, और वो सोच जो ईमान और इल्म नबवी के नूर में मुनव्वर ना हो कभी सही नहीं हो सकती है। वो सोच जो इल्म नबवी से मुजर्रद और आजाद हो जाए, वो सोच जो ईमान की रोशनी में, ईमान के नूर में नहीं देखती हो, वो सोच कभी सही नहीं हो सकती है। इसलिए मुसलमान की जो सोच है उसको इल्म नबवी और ईमान के साथ उसको उस रोशनी में देखना चाहिए। तो ये बहुत बड़ी, अल्लाह वलीयुल्लज़ीन आमनो युख्रिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन्नूर, अल्लाह ने कहा अल्लाह ईमान वालों का कारसाज है, वली है, वो उन्हें अंधेरों से निकाल के उजाले में लाता है। अल्लाह ताला मसाइल में, मसाइल के अंधेरों में अल्लाह रहनुमाई करता है, जैसे मूसा अलैहिस्सलाम की रहनुमाई की, वो हिफाजत करता है जैसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम की हिफाजत की। वकदालिक जअलना लिकुल्ली नबिय्यिन अदुवन मिनल मुजरिमीन वकफा बिरब्बिका हादियन व नसीरा, अल्लाह फरमाता है और ऐसे ही हमने हर नबी के लिए दुश्मन बनाए हैं मुजरिमीन में से। अंबिया बगैर दुश्मन के थे ही नहीं, अंबिया के मानने वाले दुश्मनों के बगैर रहेंगे आप समझते? अंबिया के दुश्मन अल्लाह ने बताया होते हैं, लिहाजा अंबिया के रास्ते पर चलने वालों के भी दुश्मन होंगे। लेकिन अल्लाह ने एक वादा क्या किया, दो चीजों का, वकफा बिरब्बिका हादियन व नसीरा, कभी रहनुमाई होती है लेकिन मदद नहीं होती, कभी मदद होती है लेकिन गलत रहनुमाई होती है, इंसान दो में से एक से महरूम रहता है। अल्लाह ने इन दोनों चीजों का वादा किया, रास्ता बताएंगे भी और बनाएंगे भी। मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या कहा था, इन्नमा या रब्बी सयहदीन, मेरा रब मेरे साथ है, मुझको राह सुझाएगा, सयहदीन, अल्लाह ने उनको राह सुझाई नहीं, राह बनाई उनके लिए। तो अल्लाह ताला न सिर्फ रहनुमाई करता है, उनको कहा अपना आसा मारो पानी पे, ये हुआ गाइडेंस, अल्लाह की तरफ से रहनुमाई, ये आसा मारो, आसा जैसे ही मारा पानी के ऊपर, दरिया में अल्लाह ने रास्ता, ये हुई नुसरत। अल्लाह ताला रहनुमाई भी देता है और अल्लाह ताला मदद भी करता है। इसके लिए हमारी सोच मायूसी वाली नहीं होना चाहिए, मगलूबियत वाली नहीं होना चाहिए, हम उम्मीद रखें अल्लाह से कि अल्लाह ज़रूर मदद करे। मैं समझता हूँ वक्त हो चुका है और मुझको रुकना चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको सही अकीदे के साथ जीने की
اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین اور لائے ہوئے علم کی روشنی میں سوچنے کی توفیق عطا فرمائیں اور ہمت نہ ہاریں. حالات اس سے بھی برے مسلمانوں پہ آئے ہیں, مسلمان اس سے نکلے. رشیا ہو یا تاتاریوں کا فتنہ ہو, بہت سارے مسائل آئے, اس لیے گھبرانے کی ایسی کوئی خاص ضرورت نہیں ہے. ہاں یہ ہے کہ بے فکر بھی نہ ہو, علماء کی ماتحتی میں صحیح اقدامات کریں اور اللہ سے اپنے تعلق کو صحیح کریں, دعاؤں کے ذریعے سے اور دینداری کے ذریعے سے اللہ کی مدد حاصل کریں اور قرآن و سنت کی روشنی میں مسائل کے حل تلاش کرنے والوں کی تابعداری اختیار کریں. اقول ھذا واستغفر اللہ لی ولکم.